अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। एक हफ़्ते का तवील इंतज़ार ऑलमोस्ट इस्लामाबाद में तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल थे और ऐसे में यहाँ पर मुज़ाकरात का एक अमल जिसका आगाज़ होना था और फिर इससे बड़ी उम्मीदें थीं कि इससे ये जंगबंदी हो जाएगी, दोनों फ़रीक़ैन दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ बैठेंगे, लेकिन इस तरह की सूरत हाल हुई नहीं। यकीनन इजाज़त मिल गई, ग्रीन सिग्नल आ गया, बातचीत हो गई और वेटकॉफ और जेरेड कुशनर और जेडी वेंस ने पाकिस्तान आना था। डोनाल्ड ट्रंप ने ये कह दिया, लेकिन ईरान एक ही मुतालबा करता रहा और वो ये कि आप हुर्मस की नाकाबंदी को हटाएं और उसके बाद बातचीत होगी। ये एक बुनियादी मुतालबा था जो कि बड़ी हद तक दुरुस्त था, क्योंकि जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ईरान गए और उनकी बातचीत वहाँ पर हुई ईरानी हुक्मरानों के साथ, तो उसके बाद से स्ट्रेट ऑफ हुर्मस को खोलने का ना सिर्फ ऐलान किया गया बल्कि वहाँ से कुछ जहाज़ भी गुजरे बाज़ाब्ता तौर पर और ईरान ने अपना काम कर दिखाया। लेकिन फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो अड़ गए इस बात पर कि ये नाकाबंदी बड़ी करामद है, बड़ी फ़ायदेमंद है, ये नाकाबंदी वो नहीं खोलेंगे। फिर ऐसे में पहले एक बहरी जहाज़, फिर दूसरे बहरी जहाज़ पर हमला और कब्ज़ा और फिर उनकी फुटेजेस, ये तमाम तर चीज़ें जिसकी वजह से मुज़ाकरात नहीं हो सके। कल शाम फिर बिल आखिर डोनाल्ड ट्रंप ने ये ट्वीट कर दिया, अनाउंस कर दिया कि विटकॉफ और जेरेड कुशनर का जो पाकिस्तान का दौरा है वो मनसूख किया जा रहा है। फिर अचानक साथ उन्होंने जो लॉजिक इसकी दी, जो समझ आई, वो ये एक तवील फ़्लाइट है और इतनी फ़्लाइट लेकर वो नहीं जाना चाह रहे, और वो भी किसी ऐसी शख्सियत से मिलने जिसे वो जानते ना हों। और उन्होंने साथ ये भी बात कही है कि ईरान अब जब भी चाहे एक टेलीफ़ोन कर दे और हम मुज़ाकरात कर सकते हैं, लेकिन हमें अभी यही नहीं पता कि वहाँ पर भागदौड़ किसके हाथ में है। इस तरह की भी खबरें आई थी कि जो ईरानी क़यादत है उसके दरमियान कहीं ना कहीं कोई इख्तलाफात हैं या वो एक पेज पर नहीं है मुज़ाकरात को लेकर या हतमी तौर पर क्या डील करनी है। लेकिन ऐसे में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची साहब पाकिस्तान आए, कल उन्होंने दौरा किया, बहुत ही नेक पैगामात, दुआएं एक दूसरे के लिए, और इसी तरह ईरानी सदर मसूद पशकियान, उनके भी स्टेटमेंट्स बहुत पॉजिटिव। उनकी शहबाज शरीफ साहब के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई कल, लेकिन उन्होंने कहा कि ईरान जो है वो अमेरिका के साथ बातचीत नहीं कर रहा या बात नहीं करेगा। उनके बहुत ज़्यादा नाजायज़ जो मुतालबात हैं उनको नहीं माना जाएगा। और अब जो ख़बरें हैं वो ये कि ओमान का दौरा करने के बाद वो फिर पाकिस्तान आएंगे अब्बास अराग़ची। अब वो आज रात या कल किस वक्त उनकी आमद मुतवक्की है अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन यकीनन उनकी भी आमद दोबारा इस्लामाबाद में मुतवक्की है। सो देयर इज़ अ लॉट हैपनिंग, जो कि बैक चैनल राब्ते चीज़ें वो तमाम तर मामलात चल रहे हैं। मैं चाहूँगा तफसील से इस सारी सूरत हाल पर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं हम बात करें, और इसके साथ साथ एक और जो इंतहाई अहम आज वाक़या पेश आया वाशिंगटन में, जहाँ पर एक प्रेस डिनर था, बड़ी तादाद में लोग वहाँ थे, अमरीकी सदर वहाँ थे, अमरीकी नायब सदर वहाँ मौजूद थे। वहाँ पर फायरिंग हुई और जब उस हमलावर को गिरफ़्तार कर लिया गया, उसकी शनाख्त भी सामने आई और वो एक टीचर है वो शख्स, और जिसने ये हमला किया है। वजूहात इसकी कुछ नहीं कहा जा सकता। ख़ुद ही से ट्रंप साहब ने ये कहा कि उनको नहीं लगता कि ईरान जंग इसकी वजह है, लेकिन एक हकीकत कि अमेरिका में भी असरात इस जंग के आ रहे हैं। कहीं ना कहीं लोग इसकी मुखालफत में हैं और फिर माशी असरात लोगों को बहुत तंग किए हुए हैं। मैं चाहूँगा इसका भी तज़किरा हम आज के प्रोग्राम के आगाज़ में पहले करें। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। खालिद फ़ारूकी साहब सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट प्रोग्राम में हमारे साथ हैं, और अनीक ज़फ़र साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। ब्रिगेड साहब, टू बिगिन विद, ये वाशिंगटन का वाक़या, इतनी सख्त सिक्योरिटी होती है, इतनी बड़ी सिक्योरिटी ब्रीच इन वाशिंगटन कि एक शख्स जो मुसल्ला है, एक गन से उसने फायरिंग की और फिर ख़ुद ट्रंप साहब बता रहे हैं कि उसके पास बहुत सारा असला था, वो लेकर वो कहाँ इतना करीब, अगर 15 गज़ की मैं बात मान ही लूँ कि वो डोनाल्ड ट्रंप से दूर पहुँच गया था। आम तौर पर एक ख़याल और तासुर ये होता है कि इतनी सख्त सिक्योरिटी होती है, अमरीकी सदर नायब सदर हों कि चिड़िया भी करीब पर नहीं मार सकती, फिर एक मुसल्ला शख्स और वो भी उनके अपने मुल्क में। और सिर्फ मैं ये रिकॉल कर रहा था कि अभी जो हालात इस्लामाबाद में जिस तरीके से सिक्योरिटी के रहे, गो कि उससे लोगों को परेशानी थी, बट हम फिर भी अप्रिशिएट कर रहे थे कि पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हो रहा है, पाकिस्तान एक सेंटर स्टेज बन रहा है, दुनिया में अमन लाने की बात है, तो इस्लामाबाद और इसके गिरदोनवा के लोग ये सख्ती बर्दाश्त कर लेंगे। इतने सख्त इंतज़ामात और ये वाशिंगटन में ऐसा वाक़या, ये बहुत बड़ा एक सिक्योरिटी लैप्स है, इसको कैसे आप देखेंगे? क्या किस तरफ इशारा करता है ये वाक़या?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है अमेरिकन को हम पाकिस्तान से रुजू करना चाहिए और हमारे सिक्योरिटी के इदारे जो हैं उनको कुछ थोड़ी ट्रेनिंग देनी चाहिए अमेरिकन यूथ सीक्रेट सर्विस को कि भाई खुदा का नाम लो, अमेरिकन प्रेसिडेंट, अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट और टॉप के लोग वो इस व्हाइट हाउस रिपोर्टर्स एसोसिएशन के डिनर में है, ये जो पार्टी में, और होटल के बिल्कुल बाहर जो एक साइड कमरा है वहां पे ये शख्स जो है मुबैना कातिल, ये शख्स वहां पे बंदूक भी लेके पहुंच चुका होता है। और देयर वाज द सीक्रेट सर्विस। ये तो 3-4 लेयर होते हैं जब भी प्रेसिडेंट बाहर जाता है, तो 3-4 लेयर ऑफ सिक्योरिटी होती है वाइट सीक्रेट सर्विस के। और इसका मतलब ये कि होटल के गेट दरवाजे तक, होटल के कमरे तक वो बंदा पहुंचा हुआ था। तो मेरे इससे बड़ा सिक्योरिटी लैप्स क्या हो सकता है? हर बार दिस वाज द सेकंड टाइम कि प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर एक कातिलाना हमला जो है वो करने की कोशिश की गई है। एक दफा इलेक्शन कैंपेन में भी उनके ऊपर कान में, आपको याद है, एक जी शूटर जी ने बिल्कुल, गोली मुझे चलाई बहुत, थी मैं उनके उसकी तरफ कान। इशारा ब्रिगेड साहब करना ही चाह रहा था, बट अगेन देयर इज अ डिफरेंस व्हेन यू आर इन इलेक्शन कैंपेन, तो शायद आपकी जी लेवल ऑफ सिक्योरिटी डिफरेंट होगी। इस तरह की बिल्कुल। चीज़ वहाँ वैसे पर हो जाना वैसे ये एक बताऊं, एक एक मामला है। और दुनिया में असैसिनेशंस तक भी हो गई हैं। ये चीज़ समझ में आती है, बट सिटिंग प्रेसिडेंट के लिए फिर थोड़ा सा ये समझना मुश्किल हो जाता है बात। देखिए बात यह है कि इवन आप इलेक्शन कैंपेन में जो होते हैं ना, जो कैंडिडेट्स होते हैं, उनको भी बड़ी एलेबरेट सिक्योरिटी जो है ना वो अरेंजमेंट दी जाती है, लेकिन जो राइट वो प्रेसिडेंशियल लेवल की नहीं होती है जिस तरह आप जिस तरह एक सिटिंग प्रेसिडेंट को मिलती है। तो भारत, देखिए दूसरी वजह यह है कि आपको मालूम है कि बड़ी तादाद में जो लास्ट बड़ा मजमा हुआ था, जो लोगों ट्रम्प के खिलाफ लोग निकले थे, अबाउट 1 करोड़ के लोग जो है पूरे अमेरिका में निकले थे 3-4 दिनों में, मैसिव प्रोटेस्ट हुए थे। तो ट्रम्प की पॉपुलैरिटी तो वैसे ही सुना है कि तकरीबन 7-8% तक पहुंच गई है। 90% जो लोग कह रहे हैं भाई इसको इम्पीच करो, वो कह रहे हैं कि डेमोक्रेट्स अगर आगे नवंबर के इलेक्शन में, जो मिड टर्म इलेक्शन है, अगर वो मेजोरिटी में आ गए तो इम्पीचमेंट तो आई आई। सो उधर के अवाम जो हैं वो बड़े परेशान हैं कि यार ये जंग हमारी नहीं थी, ये ईरान ने हम पे कोई हमला नहीं किया, हमारी क्या दुश्मनी है ईरान के साथ, हम क्यों इस जंग में गए, पूरे दुनिया का आवा आवा अपने खराब कर दिया जब से ट्रम्प आया है उसका। और दूसरा ये है कि लोग उसका अक्यूज कर रहे हैं अमेरिका में कि भाई आप पे ये जो जायनिस्ट है, इसराइली माइंडसेट वाले लोग जो है, ये आपको घसीट के जंग में लेके आए, जबकि पहले भी प्रेसिडेंट थे ओबामा और वो लोग, उन्होंने भी ईरान के साथ न्यूक्लियर पे बड़े अपना वो एग्रीमेंट किए थे। जंग तो कोई नहीं हुई थी, वो भी किस्म का आगे लेके चले थे तमाम न्यूक्लियर के मामला को ईरान के साथ। तो यहाँ क्या हो गया कि इतनी जंग शुरू हो गई, और फिर मिडिल ईस्ट में जो अमेरिकी बेसिस को टारगेट किया गया ईरान ने। और अब जो खबर आ रही है कि एक्चुअल तो अब पता लग रहा है कि वहां कितने बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। और आज का सोशल मीडिया पे क्या आग लगी हुई है, आपने देख लिया होगा, सोशल मीडिया पे आग लगी हुई है कि वो जो वेदर कंट्रोल रेडार्स थे वो बड़े पैमाने पर ईरानियों ने डिस्ट्रॉय किए हैं गल्फ के अंदर, जिसके बाद सडनली देयर हैज बीन इंप्रूवमेंट इन द वेदर कंडीशन इन ईरान एंड अराउंड ईरान। सो कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि लोग बड़ी तंग आए हुए ट्रम्प से कि यार हमारी जान छोड़ो, ये जंग को खत्म करो। इसराइल के अंदर भी कल पूरी दुनिया जो है वो नेतन्याहू के खिलाफ निकल आई है। सो हर फ्रंट पे ट्रम्प जो है वो चाह रहा था कि पाकिस्तान को फेस से एग्जिट दे। भाई हमने पूरी कोशिश की है, अभी भी कर रहे हैं। हमने तो 3 हफ्ते से जंग जो रुकवाई हुई है, ये तो पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री लीडरशिप के लिए एक बहुत बड़ा क्रेडिट है। लेकिन ट्रम्प जो है वो निकलना चाहता है जंग से कि मैं किधर फंस गया हूं भाई, ये ईरानी कौम तो वो कौम ही नहीं है, मैं तो उनको कुछ और समझ रहा था, ये तो कोई और राइट। किस्म की सिविलाइजेशन है, मैंने इससे ब्रिगेड पकड़ा साहब, ले लिया तो अपने आप को मुसीबत में डाल दिया। बिल्कुल सही ब्रिगेड साहब, पॉइंट आपका आ गया। खालिद फारूकी साहब की जाने में बढ़ूंगा। फारूकी साहब, आप कैसे देख रहे हैं? जिस तरह से मैंने कहा कि ये डेफिनेटली जो वाक़यात जो आज वाशिंगटन का वाक़या है, माजी में भी बहुत सारी चीज़ें होती चली आई हैं। कैंपेन में अभी ब्रिगेड साहब ने जिक्र कर दिया, एक और इमेज फ्लैश करता है मुझे जब जॉर्ज बुश पर जूते बरसाए गए थे और वो बच निकले थे उनसे, और इस तरह की चीज़ें
ظاہر ہے ایک بڑا ملک ہے, اس کی جنگ چاہے وہ عراق میں ہو چاہے وہ افغانستان میں ہو, وہ فرسٹریشن ڈیولپ کرتی ہے لوگوں میں, بٹ یہ معاملہ اب واشنگٹن میں پہنچ جانا گن سمیت, یہ اسی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ لوگ پالیسی سے اس حد تک نالاں ہیں, تنگ آ گئے ہیں, کیونکہ یہ کوئی پروفیشنل شوٹر یا کلر تو ڈیفینیٹلی نہیں ہوگا, ڈیٹیلز ول کم لیٹر, ایک اسکول ٹیچر ہے, اس کی اپنی کوئی فرسٹریشن ہوگی, کوئی اس کو ناراضگی ہوگی جس کی بنیاد پہ یہ کر رہا ہے یہ تمام تر چیزیں. تو اب یہ رزلٹ جو بیج بوئے جا رہے ہیں نفرت کے, جنگ کے, معاشی حالات کے, یہ ان کا رزلٹ ہے, ان کا نتیجہ ہے. آپ کی نظر میں کیسے دیکھتے ہیں اسے آپ؟ دیکھیے عرفان، وہاں تو صدر کینیڈی جیسے پاپولر آدمی کو بھی قتل کر دیا گیا. تو امریکہ میں اس طرح کے واقعات جو ہیں ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں. اس کی بنیادی ریزن جو ہے, ایک تو فرسٹریشن, یقینی طور پہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے. بنیادی ریزن اس کی یہ ہے کہ امریکہ میں گن کلچر, آپ بڑی آسانی سے اسلحہ خرید سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس اپنے اسکولوں میں لے جاتے ہیں, اپنے کالجز میں لے جاتے ہیں. تو کوئی بھی شخص جاتا ہے وہ جتنی آسانی سے امریکہ میں اسلحہ خرید سکتا ہے, گن خرید سکتا ہے, ویسا پاکستان جیسے ملکوں میں نہیں ہوتا. تو یہ تو ایک بہت بڑا وہاں پہ پرابلم ہے. امریکی جو سیکیورٹی ادارے ہیں یا امریکی حکومت کی جو پالیسی ہے, انہوں نے اس کی اجازت دے رکھی ہے. اس پر پابندی لگانے کی بھی بات ہوتی ہے, لیکن وہ کس حد تک کارگر ہوتی ہے, کب لگتی ہے, کیسے لگتی ہے, یہ الگ سے بات ہے. ٹرمپ پر جو الیکشن کمپین کے دوران جو واقعہ ہوا تھا وہ بڑا خوفناک ہوا تھا. اب یہ واقعہ بھی جو ہے, ٹرمپ جیسے لوگ جو ہیں, دیکھیے وہ اپنے لیے بہت سے مواقع پہ انہوں نے اپنے بیانات سے, اپنے قول و فعل سے, یعنی انہوں نے اپنے لیے نفرت بڑی پیدا کی. لوگ ان سے, ان کی داخلی پالیسیوں سے ناراض ہیں. اب مہنگائی کی وجہ سے وہاں پریشانی ہے. پھر وہ جس طرح سے, اب پتہ نہیں یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی وجوہات کا تو ہمیں علم نہیں ہے. پتہ نہیں اس شخص نے جس نے یہ سارا کچھ کیا ہے اس کا کسی تنظیم سے تعلق ہے, اس کا انڈیویجول فیل ہے, اس کو ٹرمپ کی جو فلسطین پالیسی ہے, اسرائیل کی فیور میں جو پالیسی ہے, وہ اس سے وہ نفرت کرتا تھا, یا اس کی جو وینزویلا کے بارے میں پالیسی ہے اس کے بارے میں اس کا تھا, جو میکسیکو بارے میں پالیسی ہے اس کے بارے میں تھا. لاطینی امریکہ کے ممالک جو ہیں وہ امریکہ سے خوفزدہ بھی ہیں, نفرت بھی کر رہے ہیں, اس کی پالیسیوں کو ناپسند کرتے ہیں. تو کوئی بھی ایک ریزن اس کی ہو سکتی ہے, لیکن جو بھی ریزن ہے, وہ بریگیڈیئر صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ امریکی ایجنسیاں جو ہیں ان کی تو اس کا مطلب ہے کہ بہت بڑی یہ ایک خلا پیدا ہو گیا. اور پاکستان جیسے ملک میں اگر ایسا واقعہ ہوتا تو آپ کو معلوم ہے کہ امریکی تبصرہ کیا کرتے, وہ کہتے ہیں پاکستان ایک غیر محفوظ ملک. تو یہ تو تبصرہ امریکہ کے بارے میں کیا جا سکتا ہے کہ امریکہ ایک غیر محفوظ ملک ہے جو اپنے صدر کے لیے سیکیورٹی انتظامات جو ہیں اتنے کمزور کرتا ہے. یہ سارا کچھ جو ہے نا, یہ اپنی جگہ پہ اس کی جو اچھی بات ہے کہ ٹرمپ, اور اچھا سوال ہو گیا کہ کیا اس کے پیچھے ایران وار کی وجہ تو نہیں ہے. تو جو صدر ٹرمپ نے اس کے بارے میں واضح کہہ دیا کہ مجھے ایسا نظر نہیں آتا کہ اس کے پیچھے جو ایران جو ہے, ایران والا تنازع جو ہے, یہ اس کی ریزن بنی ہو. کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو ایک نئی پروپیگنڈا کمپین شروع ہو جانی تھی کہ یہ ایران نے کروایا ہے, یا کسی مسلم کنٹری کی طرف اشارہ ہو جاتا, یا کسی تنظیم کی طرف اشارہ ہو جاتا. سو اس سے تو ایک بچت وقتی طور پہ ہو گئی ہے. ابھی مزید انویسٹیگیشن ہوگی تو اس کا پتہ چلے گا. دیکھیے جو صدر ٹرمپ کی جو پالیسیاں تھیں, جس طرح سے وہ ایران پر چڑھ دوڑے اور اسرائیل کو جتنی سپورٹ تھی, وہ انتہائی ظالمانہ اور انتہائی ایک غلط طریقہ کار ہے. دنیا میں طاقت کا اتنا وحشیانہ عمل ہم نے پہلے شاید ہی کبھی دیکھا ہو کہ آپ نے جو غزہ میں کیا ہے اور جو فلسطین میں, جو ایران میں کر رہے ہیں. جی دیکھیے ایران کی کسی پالیسی سے اختلاف کیا جا سکتا ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی, لیکن کوئی بھی دنیا کا ملک جو ہے اپنی داخلی پالیسیاں بنانے کے لیے خود مختار ہوتا ہے. امریکہ جہاں ایران آپ پر نے تنقید خالد کرتا صاحب درست کہا. پھر ایسے میں یاد آتا ہے جب آپ اس طرح کے دھمکی امیز بیانات دیتے ہیں کہ پوری تہذیب کو میں مٹا دوں گا. آپ ایک اس وقت جو وہاں پر چند لوگ ہیں ان سے آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ ایک پوری تہذیب کو خاک میں ملانے کی جب بات کرتے ہیں تو پھر یقیناً بہت کچھ دنیا سوچنے پر مجبور ہوتی ہے. اور دس کمنگ فرام اے پریزیڈنٹ آف دا سپر پاور کنٹری یو ایس. جی گفتگو سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. انیک صاحب, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس پوری کی پوری صورتحال کو؟ گو کہ ہم آئیں گے جو مذاکرات کا معاملہ ہونا ہے یا جو ہوا ہے, جو ایرانی وزیر خارجہ ہیں, بٹ دس انسیڈنٹ ان پرٹیکولر از دا ٹاپ نیوز اکراس دا گلوب فار ٹوڈے. کنسرن تو جو ہیں, جو کویشچنز ریز ہو رہے ہیں
ان کو ایڈریس کر دیا, بٹ واٹس یور ٹیک آن دس؟ شکریہ اسلان. دیکھیں اس طرح کے واقعات خاص طور پہ اتنی ہائی ٹینشن کے زمانے میں جب ایک جنگ چل رہی ہو, جنگ میں گو کہ ایک وقفہ ہے اور ہم سیز فائر کے فائر بندی کے اس مرحلے میں ہیں, اس کے باوجود اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جائے اور اس کے اندر اگر واقعی کوئی جانی نقصان ہو جاتا تو اس کے کانسیکوینسز بہت شدید ہو سکتے تھے, کیونکہ اس کے نتیجے میں یہ بھی ممکن تھا کہ جو اٹیکر تھا اس کی بھی جان لے لی جاتی. جب اس کی جان لے لی جاتی تو اس کے بعد تو اس کو کوئی بھی موٹیو ایٹریبیوٹ کرنا بڑا آسان ہو جاتا کہ اس کا اصل مقصد یہ تھا, یہ فلاں بندے سے ہدایات لے رہا تھا, اس کے پیچھے فلانا ملک تھا. سو تمام قسم کی سازشیں اور تمام قسم کے بیانیے جو ہیں وہ چلنے شروع ہو جاتے. تو اچھی بات تو یہ ہوئی کہ اس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا اور جو حملہ آور تھا وہ بھی پکڑا گیا اور زندہ پکڑا گیا. تو یہ خدشہ جو ہے وہ کافی حد تک کم ہو گیا کہ اس کو کوئی بھی ایسا موٹیو دیا جا سکے جو کہ اصل موٹیو نہ ہو. باقی آج کل کے زمانے میں جب کہ سوشل میڈیا پروفائلز موجود ہیں, لوگوں کی زندگی زیادہ تر ڈاکومنٹڈ ہے, تو یہ معلوم کرنا زیادہ دیر نہیں لے گا کہ اس کا اصل مقصد کیا تھا, اس کی اصل اریٹیشن کیا تھا. اب ہمیں واپس آنا چاہیے اس موضوع کے اوپر کہ کیا یہ جو اس وقت ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ہیں, میرا خیال ہے کہ مذاکرات کے دور ابھی مزید ہوں گے اور جنگ بندی کافی حد تک میرا تو یہی خیال ہے کہ یہ جاری رہے گی, کیونکہ صدر ٹرمپ نے بھی یہی کہا ہے کہ وہ جنگ بندی جو ہے فی الحال ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے انہوں نے بڑھائی ہے, انہوں نے کوئی اس کی ڈیڈ لائن نہیں دی. اور میں اس بات پر بھی کنونس ہوں کہ دونوں ملک اس وقت یہ نہیں چاہتے کہ وہ ایکٹیو ہاسٹیلٹیز میں انوالو ہوں. اور میرا خیال ہے کہ شاید دنیا کا کوئی بھی ملک نہیں چاہتا, چند ایک شاید ہوں ممالک جو چاہتے ہوں کہ اسرائیل ہے جیسے کہ وہ چاہتا ہے کہ یہ جنگ بڑھے, کیونکہ اس کے نتیجے میں پوری مسلم امہ جو ہے وہ کمزور ہوگی. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پھر ایران اور جو باقی ہمارے مسلم ممالک ہیں خلیج فارس میں, ان کے ساتھ جو ان کے تاریخی کچھ مسائل ہیں ایران کے اور ان ممالک کے درمیان, پھر ان کی وجہ سے بہت اور امریکی اڈوں کی موجودگی میں بہت سارے مسائل اس خطے میں پیدا ہونے شروع ہو گئے. تو ہمیں امید یہ رکھنی چاہیے کہ مذاکرات جاری رہیں گے, جیسا کہ ابھی آپ نے بھی ذکر کیا کہ عباس عراقی جو ہیں وہ ابھی عمان گئے ہیں, وہاں سے شاید آج رات واپس آ رہے ہیں, پھر یہاں کنسلٹیشن ہوگی, اس کے بعد شاید ان کا دورہ ماسکو کا ہے. اسی طرح ہم جانتے ہیں کہ چائنا بھی اس بات کو انکریج کر رہا ہے کہ یہ مذاکرات جاری رہیں اور دوبارہ جنگی کاروائیاں نہ ہوں. آگے سوال صرف یہ رہ جاتا ہے کہ جی کن شرائط کے اوپر ہوگا. اب واضح سی بات ہے کہ وہ ایک سپر پاور, امریکہ اپنے آپ کو سپر پاور سمجھتا ہے, وہ بھی ایک ایسی ڈیل چاہے گا جس میں کوئی ایسا شائبہ نہ ہو کہ اس کو شکست ہوئی ہے. ایران یہ سمجھتا ہے کہ اس نے بہت اچھے طریقے سے جوابی کارروائی کی اور بہت اچھے طریقے سے امریکی اور اسرائیلی حملوں کو روکا ہے, اور وہ بھی یہ نہیں چاہے گا کہ کوئی ایسا تاثر پیدا ہو کہ جیسے اس کو شکست ہوئی ہے. تو اس کے درمیان میں کوئی حل نکالنا, اب یہ میڈیٹرز پاکستان ہے یا جو باقی بڑی طاقتیں ہیں, رشیا ہے یا چائنا ہے, یہ کس طرح اس چیز کو مینج کرتے ہیں کہ کوئی ایسا معاہدہ ہو جس کے نتیجے میں دونوں فریق اپنے اپنے عوام کو بتا سکیں کہ ہم جیت گئے اور اس کے بعد دنیا میں امن رہے. بریگیڈ صاحب, دونوں فریقین اپنے عوام کو بتا سکے کہ وہ جیت گئے ہیں. اگر پوری تاریخ بھی دیکھی جائے تو ہر ملک کی جنگ سے متعلق پرسیپشن اور تاریخ اپنی ہے. جو ماضی کی جنگیں ہوئیں کہ اس میں فاتح کون تھا اور شکست کس کو ہوئی, کسی ملک نے کبھی تاریخ میں یہ نہیں بتایا یا پڑھایا یا کہا گیا کہ ان کو شکست ہوئی ہے. یہی بتایا گیا کہ ہم بہت بہتر انداز میں لڑے. یہ بھی صرف اس بات کی یہ دیری ہے یا اس بات کی تاخیر ہے کہ دونوں ممالک کی عوام کو کیا کیا بتایا جائے اور دونوں فاتح اس میں سے نکلیں. Is it just about that or there's more to it? دیکھیں, there is much more to it. امریکہ کے بڑے گلوبل آبجیکٹیوز تو ہیں, لیکن اس ریجن میں ان کے اپنے اکنامک اور
सिक्योरिटी इंटरेस्ट हैं। इसराइल उनका बगल बच्चा है, उन्होंने इसराइल को कभी शिकस्त नहीं होने देनी। ईरान की जो ताकत है, मैं तो समझता हूँ कि नाउ इमर्ज एज एन इस्लामिक सुपर पावर, तो वो ईरान की ताकत को वो बिल्कुल खत्म करना चाहेंगे as far as possible कि ईरान जो है should no longer be a threat to Israel or the interests of the United States in the Gulf. खासकर मैं लेबनान के हवाले से बात कर रहा हूँ, इराक के हवाले से बात कर रहा हूँ, जहाँ पे प्रो ईरानियन फोर्सेस जो है वो अभी भी मुजाहमत कर रही हैं और लड़ रही हैं। सो देखें, ये मैं बात पे एग्री नहीं करता हूँ जो भी कहा गया, कि शायद आपने भी कहा कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जनाब वो आएंगे, अपना ईरानी डेलीगेशन आया है ये 3 दिन पहले, तो जनाब यहाँ पे कोई ब्रेक थ्रू होगा। ब्रेक थ्रू तो होना ही नहीं था, वो तो आए थे ऑन बोर्ड हमें लेने के लिए। अच्छा नहीं, मैं गेट साहब ये बात कर रहा हूँ गुज़िश्ता हफ्ते की, बिफोर द स्टार्ट ऑफ दिस वीक, जब ये एक्सपेक्टेड था कि इन्होंने आना है और फिर यही कि राउंड 2 ऑफ द टॉक्स इज़ गोइंग टू हैपन, तो उस वक्त एक ऐसी बड़ी पुरुमीद सी फ़िज़ा बनी हुई थी कि शायद ये मुज़ाकरात होंगे, और अब इस्लामाबाद अकॉर्ड की बातें हम लिख रहे थे। एंड देखिए, हम लोग तो पॉजिटिवली सोचते हैं पाकिस्तान में, क्योंकि हम तो चाहते हैं ईमानदारी के साथ, सिंसियरिटी के साथ हम चाहते हैं कि ये जो है वो खत्म हो। लेकिन पॉइंट ये कि जब ये आगे ईरानी डेलीगेशन आया है, उन्होंने पहले कह दिया था कि हम तो बायलैटरल विजिट पे आ रहे हैं, रीजनल सूरत हाल बताने के लिए, अपने जो एलाइज हैं, पहले इस्लामाबाद जाएंगे, फिर मस्कत और फिर उसके बाद रूस। और उस वक्त में जी बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, ये बात की डेवलपमेंट है। मैं बात उसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ जो पहली तस्वीर पिक्चर हमारे पास थी, एंड देन इट ऑल चेंज्ड जब अनाउंस कर दिया डोनाल्ड ट्रम्प ने, और फिर ईरानी नहीं आ रहे। जी मैं कहना थोड़ा सा शायद कंफ्यूज हो रहे हैं ना, मैं इसलिए चाह रहा था कि इस पे क्लैरिटी रहे। आई रेफर टू द सिचुएशन। जी अब ये कहना कि जनाब अब वो मस्कत से अगर आज रात को फिर आते हैं तो शायद कोई ब्रेक थ्रू हो जाएगा, मेरा नहीं ख्याल है। नहीं उसकी वजह ये है कि वहां ट्रम्प जो है उसने कोई सीज़फायर का कोई डेडलाइन नहीं दिया है, वो रातों रात अपनी रेटिंग को बढ़ाने के लिए, अवाम की अटेंशन चेंज करने के लिए, डिस्ट्रैक्शन के लिए, हो सकता है वो सडनली, क्योंकि इसराइल तो उनको कह रहे हैं, बार बार खबरें आ रही हैं कि जी हम ईरान पे हमले दोबारा करना चाहते हैं, तो वो फिर ईरान पे हमले जो है वो शुरू करते, स्ट्राइक शुरू हो जाए, तो ऑल दिस, ये जो सारा हमने मेहनत की है, मैं जस्ट गोइंग फॉर अ सेक्स। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि देखें, ये मामला लंबा है, अभी तक एग्जैक्टली किसी को नहीं पता कि जो मुज़ाकरात अभी तक हुए हैं उसमें कौन से पॉइंट की क्या पोजीशन इस वक्त है, कितना ईरान ने कंसीड किया है, कितना अमेरिका ने कंसीड किया है, कितना हमने कोशिश की है कि किधर मिडिल लेवल तक लाके उनको छोड़ा जाए ताकि एग्रीमेंट जब वो हो जाए। ये चीजें तो आई नहीं। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आप मुझे बता दें हुई हो किसी मुज़ाकरात के बाद, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई है, कोई सवाल जवाब नहीं हुए। सो ये बातचीत वही है जो थोड़ा बहुत इधर से खबर निकल आई, उधर से खबर निकल आई। सो ये बड़ा पेचीदा मामला है, दिस मे कंटिन्यू फॉर क्वाइट सम टाइम। बट फिर मैं कहूंगा कि अगर 3-4 हफ्ते और वाकई ट्रम्प कोई सीज फायर पे अमल करता है तो ये एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, पॉजिटिव है, कि कम से कम हमने 5-6 हफ्ते हमारी वजह से ये तबाही और बर्बादी जो है ईरान में और गल्फ में बाकी ममालिक में वो रुक गई है, इट इज कम टू एन एंड। लेकिन परमानेंट सीज फायर, एक बिग एग्रीमेंट, ये तो देयर मे बी अ सीरीज ऑफ टॉक्स एंड सीरीज ऑफ मुज़ाकरात। तो लिहाजा मेरा ख्याल है हमें एक ऑप्टिमिस्ट होना चाहिए, लेकिन कॉशियसली ऑप्टिमिस्ट होना चाहिए। देखे ना, बड़ा क्लियर हो गया कि अगर ईरान ने आज रात को आना है वापस या कल आना है तो और कुछ चांसेस है कि जी दी अमेरिकन विल फ्लाई आल्सो, और एक और रेट कुछ चेंज आएगा, तो फिर हमने पार्शियली, चलो नॉट 100%, लेकिन टू गुड एक्सटेंट हमने इस्लामाबाद को भी खोल दिया है, वो थोड़े मामला लॉकडाउन के रिलैक्स भी किए हैं। इसका मतलब अंदर के खाने हमारे लोगों को मालूम है कि ये इमीडिएटली या कुछ फॉर द नेक्स्ट 2-3 डेज और 5 डेज ऐसी कोई बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं होने वाला। ऐसा कोई बड़ा ब्रेक थ्रू डेफिनेटली नहीं होने वाला। और यकीनन वो जब ईरान ने आने से इनकार उस वक्त किया जब बिल्कुल तैयारा उड़ान भरने के लिए नायब सदर का तैयार था अमेरिका से, तो उसके बाद से ज़ाहिर है ये उम्मीदें तो दम तोड़ गई हुई थी। अब हमें पता है कि ये एक स्लो प्रोसेस रहेगा और शायद जब कोई मामलात हतमी होंगे तो फिर ही
یہ شخصیات آئیں گی. جی گفتگو سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. جی گفتگو سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. خالد فاروقی صاحب, ایک اور جو چیز اس وقت یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے امریکہ کی طرف سے, ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے, اور کچھ میرے خیال سے کہا گیا ہے انڈیپینڈنٹ تجزیہ کاروں کو بھی کہ اس طرح کی ایک اوپینین میکنگ وہ کریں کہ پتہ ہی نہیں کہ ایران کا جو کنٹرول ہے وہ کس کے ہاتھ پہ ہے, کون ایران کو لیڈ کر رہا ہے, فیصلہ سازی کس کے پاس ہے. اس طرح کی ایک کیفیت بنانے کی بات ہے, جبکہ حقیقت شاید یہ ہے کہ ایسا کوئی معاملہ ہے نہیں ہے. ایک مشاورت سے سبھی اسٹیک ہولڈر جب آن بورڈ تھے اور ان کو نظر آیا کہ ایک چیز جو امریکہ ان کی نہیں مان رہا یا زیادتی کر رہا ہے, تو پھر وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم مذاکرات کا حصہ نہیں بنیں گے. تو یہ ایک میرے خیال سے سب کا فیصلہ ہوگا. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی دراڑ ہے, کوئی کمانڈ اینڈ کنٹرول کا کوئی مسئلہ ہے کہ کوئی کسی کے پاس ہے, کوئی جنگ بندی چاہتا ہے, کوئی نہیں چاہتا ہے, اس طرح کی کوئی صورتحال نظر آ رہی ہے آپ کو ایران میں؟ دیکھیے احسان, حقیقت یہ ہے کہ ایران جیسے ممالک جس میں جہاں ایسے حالات ہوں جو ایران فیس کر رہا ہے, اور جس طرح 79 کے بعد وہاں صورتحال بنی, یہ اختلافات ہونا کوئی نئی بات نہیں ہے. ماضی میں بھی ایران میں اختلافات رہے ہیں اور وہ اس کا اظہار ہوتا رہا. کئی بار قیادت کو ہٹایا گیا اور ہم نے مختلف واقعات میں جو ایسی چیزیں دیکھی جو کہ ناخوشگوار بھی وہاں کے اپنے لوگوں کے لیے نہیں بلکہ وہاں کی اپنی قیادت کے لیے بھی. جو آیت اللہ خمینی تھے, ان کے بعد متعدد بار جب وہاں پہ مختلف لوگوں کو ہٹایا گیا, اس میں ایسے واقعات ہوتے رہے ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں پہ فوج اور پاسداران جو ہیں یہ الگ الگ ادارے ہیں. یہ چیزیں دنیا کے سامنے ماضی میں بھی رہی ہیں, یہ آج کو پہلا موقع نہیں ہے. لیکن اس موقع پر بہت سی میڈیا جو پروپیگنڈا کمپین ہے کہ ایران کے اندر اختلافات دکھائے جائیں اور یہ بتایا جائے کہ وہاں پہ کوئی شخص فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ہم یہاں بیٹھ کے بالکل نہیں کہہ سکتے کہ ایرانی قوم جو ہے وہ فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں اجتماعی طور پر ہے یا نہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ سارے مشترکہ طور پہ فیصلہ کر رہے ہوں. مسئلہ اصل اور بن گیا ہے کہ جو مذاکرات ایران کرتا تھا یورپی یونین کے ساتھ, یورپی ممالک کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ ماضی میں, اس سے معروضی حالات بڑے تبدیل ہو گئے. اس وقت ایران کے لیے نیوکلیر پروگرام سے پسپائی اختیار کرنا بڑا آسان ہو گیا تھا ان کی قیادت کے لیے. ایک تو آیت اللہ کا فتویٰ موجود تھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایران میں یہ عمومی طور پر یہ طے ہو چکی تھی بات کہ آپ اپنی نیوکلیر کی جو انریچمنٹ ہے اس کو زیرو پہ لے جائیں یا کم از کم کر دیں, جو کہ عالمی اداروں کی جو شرائط ہوتی ہیں ان کے مطابق ہو. لیکن اب جو واقعہ ہوا ہے, جو واقعات ہوئے ہیں, اس کے بعد ایرانی قیادت پر, خواہ وہ پاسداران ہو, خواہ وہ فوج ہو, خواہ وہ پارلیمنٹ ہو, کوئی بھی ہو, یا وہاں کی روحانی قیادت ہو, اس کے اوپر ایرانی عوام کا جو ایک پریشر ہے وہ بڑا بلڈ ہو گیا ہے. ایران میں ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ اس جنگ نے انہیں فتح دی ہے. اس فتح کو اگر کہیں کسی جگہ پہ تھوڑا سا بھی واپس ہوئے, کوئی بھی شخص واپس ہوا, تو اس کے لیے ایران میں حالات جو ہیں وہ بڑے مشکل ہو جائیں گے. اس لیے ایرانی قیادت بہت سوچ سمجھ کر نپی تلی کوئی بھی کوشش کر رہی ہے. یہ وہاں کا اصل مسئلہ ہے. جو آپ کہتے ہیں کہ ابھی کوئی ڈیل ہو جائے, اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ امریکہ نے جو آخری سٹیپ اٹھایا وہ ایران کی بحری ناکہ بندی کا ہے. یہ امریکہ سمجھتا ہے کہ شاید 15 دن, بعض لوگ اب یہ جو کہتے ہیں, اور اب CNN کی ایک رپورٹ جو تازہ ترین ہے اس میں یہ ہے کہ تقریباً 2 سے 3 ماہ تک یہ پابندیاں, بحری ناکہ بندی جو ہے یہ جاری رہ سکتی ہے. اس بحری ناکہ بندی سے ایران کو یقینی طور پر بہت نقصان ہوگا, ناقابل تلافی نقصان ہوگا, اور وہ اس کی پہلے ہی اکانومی کولیپس کر چکی ہے اور مزید یہ اس کو نقصان زیادہ ہو سکتا ہے. لیکن ایران میں یہ بھی سوچ پائی جاتی ہے کہ اگر ایران کو یہ نقصان ہو رہا ہے تو کیا امریکہ دنیا کی پوری معیشت جو ہے اس پہ جو دباؤ پڑا ہے, کیا وہ پریشر امریکہ برداشت کر پائے گا؟ یہ بڑی ایک نفس کی جنگ ہے. دیکھنا یہ ہے کہ جو ایران جس نے یعنی کئی سال کی, کئی دہائیوں کی پابندیاں جو ہیں, اقتصادی پابندیاں برداشت کی, اور انہوں نے سروائیو کیا ہے, وہ بحری ناکہ بندی کے سامنے کتنا سروائیو کرتے ہیں. اگر وہ سروائیو کر جاتے ہیں تو یہ ان کا ایک بڑا, میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ان کی ایک اچیومنٹ ہوگی. اور وہ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ہے امریکہ جو ہے اس کو ایک ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ وہ وجوہات ہیں جس کی بنیاد پر ایران میں اس وقت بھی یہ توقع ہے کہ وہ اپنی قوت کو برقرار رکھیں اور ایسی کوئی صلح نہ کریں, ایسا کوئی اقدام نہ اٹھائیں جس سے ان کی جتنی اچیومنٹس اب تک کی ہیں وہ, دیکھیے بڑا کام کیا ہوا ہے
کہ جس ٹیبل پر مذاکرات ہونے ہیں وہاں اب پیپر چینج ہو گئے ہیں. اب وہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ہرمز جس کا کہیں پہلے ذکر ہی نہیں تھا اب اس کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس کو آپ کیا ایران اپنے قبضے میں رکھے گا. نہیں جی اس کا قبضہ چھڑوایا جائے, یہ تو ایشو ہی نہیں تھا. اب ایران وہاں پہ بارگیننگ کی پوزیشن میں آ گیا ہے. سو اس بارگیننگ میں ہونا تو دیکھیے بالآخر مذاکرات سے یہ مسئلہ حل ہے. امریکہ نے ایسے نہیں جانا, اور امریکہ کی جو طاقت ہے اس کو یوں ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ بالکل ناکارہ ہو گئی ہے اور وہ کچھ کر نہیں سکتا. امریکہ کے ساتھ یورپ بھی ہے. یورپ میں دیکھیے ابھی برطانیہ ایرانی پاسداران کو جو برطانیہ الگ کھڑا تھا وہ دہشت گرد تنظیم قرار دینے جا رہا ہے. اسی طرح جرمنی کا بڑا سخت موقف آیا ہے. اس طرح امریکہ نے بالآخر یورپی ممالک کو ایک الائنس بنا کے 30 ملکوں کا تو ساتھ اور ملا دیا ہرمز کے ایشو پر. تو کچھ چیزوں پر ٹرمپ کے اور یورپ کے اختلافات ہیں, لیکن بالآخر یہ معاملہ مذاکرات سے حل ہو رہا ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایران جن شرائط پر پہلے مذاکرات کر رہا تھا اب اس سے بہتر شرائط پر یہ معاملہ طے کر سکتا ہے. انیق صاحب کی جانب میں آؤں گا. انیق صاحب لیکن ایک آخری بات کہہ دوں, لیکن جو ایران کو بنیادی طور پہ جو کام کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ جیسے برگیڈ صاحب نے کہا کہ اسلامک سپر پاور, دیکھیے اسلامک سپر پاور جو خلیجی ممالک ہیں اگر ان کو عدم تحفظ کا شکار کرے گی تو شاید اس چیز کو آپ ایران کے پڑوس پہ کوئی ملک جو ہے وہ ایران کی فیور میں نہ جائے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ایران اعتماد کا وہ رشتہ بحال کرے اور جہاں جہاں پہ اسے مجبوری میں یا جیسا بھی اقدامات کرنے پڑے ہیں ان ملکوں کے ساتھ اپنی جو ایک ڈائلاگ ہے اس کو وسعت دے, اپنا تعاون بڑھائے. سر میں انیق صاحب کی جانب ذرا کوئکلی پڑھوں گا, ان کا میں کامنٹ اس پہ لے لوں. انیق صاحب دھمکی اور ناکہ بندی کے دوران جبری مذاکرات میں شامل نہیں ہوں گے, انتہائی معقول یہ بیان ہے ایرانی صدر کا. آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ سٹیپس امریکہ کو اٹھانے پڑیں گے, اٹھانے ہوں گے ایران کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے, کیونکہ جس طریقے سے جو ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ ہے یا جس طرح سے وہ دھمکیاں میز بیانات دیتے رہتے ہیں اور جس طرح سے وہ ناکہ بندی کو ختم کرنے نہ کرنے پر بھی زور دے رہے ہیں, اس میں کوئی بریک تھرو بہت ہی مشکل ہے. ارسلان دیکھیں جو مذاکرات کے دوران ہر پارٹی اپنا اپنا لیوریج جو ہے وہ کسی نہ کسی صورت میں برقرار رکھنا چاہتی ہے تاکہ اس کو مذاکرات کسی کمپرومائز پوزیشن سے نہ کرنے پڑے. جس طرح ایران کی خواہش یہ ہے کہ وہ اسٹریٹ آف ہرمز کا لیوریج استعمال کرے, اس کے جواب میں ٹرمپ کی خواہش یہ ہے کہ وہ اس بلاکیڈ کا لیوریج استعمال کرے. اب یہ لیوریج کی کہانی ہے, لیکن جیسے ابھی فاروقی صاحب نے کہا کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اس کے اوپر جو زیادہ امپیکٹ ہے وہ خلیجی ممالک کو ہے, یورپ کو ہے اور ایشیا کو ہے, کیونکہ ان کی انرجی سپلائی جو ہے وہ اس رستے سے گزرتی ہے. تو ایران کو اگر ہرمز کے اوپر اگر کنٹرول رکھنا ہے یا اس کے اوپر کوئی سسٹم بنانا ہے تو امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وہ سسٹم ایسا ہو جس میں اس کے جو الائز ہیں گلف کے ان کا انٹرسٹ بھی وہاں پہ مد نظر رکھا جائے. بلاکیڈ جو ہے وہ شاید ابھی فوری طور پہ وہ ختم کرنے کے حق میں نہ ہو, کیونکہ ان کی کیلکولیشن یہ ہے کہ اس سے ایران پر اقتصادی دباؤ بڑھے گا. سو یہ لیوریج کی کہانی ہے. بیک گراؤنڈ میں جیسے کہ برگیڈیئر صاحب نے کہا کہ بیک گراؤنڈ میں بہت سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے, بہت ساری کنسیشنز ہو رہی ہوتی ہیں اور بہت ساری پوزیشنز چینج ہو رہی ہوتی ہیں. ہمیں ابھی ان کنسیشنز کا اور ان چینج پوزیشن کا معلوم نہیں ہے کہ کون کہاں پہ کھڑا ہوا ہے. جو ہمیں باہر بات ہوتی ہے ہم اسی کے اوپر تبصرہ کر سکتے ہیں. لیکن جہاں تک آپ کا سوال یہ ہے کہ یہ کیا فوری طور پہ ہوگا, میں نہیں سمجھتا کہ یہ فوری طور پہ کوئی بھی پارٹی کنسیشن دے گی, لیکن یہ ایک فیز پروسیس ہوگا. اس کے اندر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ صدر ٹرمپ چائنا کے دورے سے پہلے یہ کام مکمل کرنا چاہتے ہیں. اگر ان کو اس بات کی جلدی ہے تو شاید ان کو کچھ کنسیشن دینے پڑیں, ٹھیک ہے, نہیں تو معاملہ جو ہے لمبا چل سکتا ہے, جو کہ 2 سے 3 مہینے تک مذاکرات ہو سکتے ہیں. دنیا میں بڑے بڑے جو معاہدے ہوئے ہیں ان کی جو مذاکرات ہیں وہ کئی ماہ کئی سالوں تک بھی چلے. رائٹ انیق صاحب, جتنا وقت لگتا جائے گا, جتنے دن گزرتے جائیں گے, ہرمز بند رہے گا, ناکہ بندی رہے گی, عالمی منڈیاں ان میں قیمتیں چیزوں کی بڑھتی رہیں گی, تو اس کے اثرات پوری دنیا پر عام لوگوں تک آتے رہیں گے. لہٰذا وی کین جسٹ پرے اینڈ وی کین ہوپ کہ دس اینڈز ایز سون ایز پاسبل. تینوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت شکریہ. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے, اللہ نے